کہ لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ، میرے نبی سے میرا رشتہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ اور پست وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا، پست وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا، دونوں جہاں میں ان کا چرچا، دونوں جہاں میں ان کا چرچا، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، دونوں جہاں میں ان کا چرچا، کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ اور آخری شعر اس نعت کا، سب کچھ اسی شعر میں ہے، جو جو آقا کی ناموس کے پہرے دار ہے ذرا ہاتھ بلند کریں، ہاتھوں کو لہرا کے کہنا ہے کہ بتلا دو گستاخ نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے، بتلا دو گستاخ نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ۔ اس مصرے پہ ذرا ہاتھ بلند کریں اور یہ عہد کریں کہ یا رسول اللہ ہمارا سب کچھ آپ کے دین پہ قربان ہے۔ کہ دین پہ مر مٹنے کا جذبہ، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔